السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا أما بعد فقد قال الله سبحانه عز وجل في كلامه المجيد والفرقانه الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. محترم ناظرین، آج ہمارے سیمانچل گیان کیندر منچ کے دوارا آپ کو विशेष जानकारी देने जा रहे हैं. उम्मीद करते हैं कि हम तमाम नाजरीन को इससे काफ़ी इस्तेफादा हो सकता है, फ़ायदा हासिल हम कर सकते हैं. बिला ताख़ीर तमहीदी कलिमात के अब आपके सामने हैं, हम उन्हें हाजिर करने जा रहे हैं और जानते हैं उनसे कुछ तारीख़ से मुताल्लिक़ अहम बातें. सवाल नंबर 1 कि यहूद मुसलमानों का दुश्मन है जैसे कुरान में वाज़ेह है कि वला तजिदन्ना अशद्दन्नास अदावतन लिल्लदीना आमनु अल यहूद वल्लदीना अशरकू. तो इनसे हम मुसालहत कैसे कर सकते हैं, इस पर अभी डॉक्टर मुजाहिदुल इस्लाम साहिब आपके सामने जवाब देंगे और रोशनी डालेंगे. जी. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. पहले सामीन का और इस चैनल का और तौफीक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने बोलने का और अपनी राय ज़ाहिर करने का मौका दिया. सबसे पहले बगैर तमहीद के उनके सवाल पर आता हूँ. उन्होंने सवाल किया है कि यहूद जो है मुसलमानों का दुश्मन है, जैसे कुरान की आयत है वला तजिदन्ना अशद्दन्नास अदावतन लिल्लज़ीना आमनु अल यहूद वल्लज़ीना अशरकू. इस आयत का माना यह हुआ कि लोगों में सबसे बड़ा दुश्मन मोमिनीन का यहूद हैं और वो लोग हैं जो मुशरिक हैं. तो जो दुश्मन है कुरान के लफ्ज़ में उनके साथ मुसालहत कैसे किया जा सकता है. मुसालहत की बात इसलिए आई क्योंकि इससे पहले हमने यही चैनल में प्रोग्राम किया था और हमने फ़िलिस्तीन के मसले के हल के तौर पे आपस में मुसालहत करने की बात की थी कि उसका अच्छा हल, सबसे बेहतरीन हल ये है कि यहूद और मुसलमानों में मुसालहत हो जाए. तो इन्होंने सवाल ये किया कि मुसालहत कैसे हो सकती है जबकि कुरान मजीद में दुश्मन बताया गया है. तो उसका जवाब ये है कि कहीं पे दुश्मन बताया गया है, कहीं पे ये बताया गया है कि यहूद भी इंसान हैं. जैसे कि ये एक हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस है, उसमें है कि अल्लाह के रसूल चंद सहाबा के साथ खड़े थे, बैठे थे. एक जनाज़ा वहाँ से गुज़रा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए. तो सहाबा किराम ने कहा कि आप खड़े क्यों हो गए, ये तो जनाज़ा यहूदी का है. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो इंसान भी तो है, तो इंसानियत के नाते उनका जो है उनका एहतराम या फिर उनकी इज़्ज़त की गई है. तो जहाँ यहूदियों की बहुत सारी बुरी आदतें हैं और जहाँ कहीं भी यहूद की बुराई बयान की गई है, इससे मुराद तमाम और सारे यहूद नहीं हैं. उनमें जो बदतरीन किस्म के हैं, जिनके अखलाक बुरे हैं, उनको बताया गया है और उससे मुराद सारे यहूदी नहीं हैं. क्योंकि यहूद के साथ अल्लाह के रसूल ने मुसालहतें भी की हैं, उनके साथ लेन देन भी किया है. जैसे कि बुखारी शरीफ की मशहूर हदीस में है, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं कि माता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदिरहु मरहूनतुन इंदा यहूदीन बिसाइन मिन शाइर. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल इस हाल में हुआ कि उनका जो दिरा था वो रहन में रखा हुआ था एक यहूदी के पास और एक सा के बदले में, एक सा जौ के बदले में. तो अल्लाह के रसूल ने एक सा जौ उनसे उधार लिया था और रहन के तौर पर अपना दिरा जो है यहूदी को सौंप दिया था. तो बात यहाँ पे ये आती है कि मुसलमानों में से क्या कोई नहीं था जो एक सा जौ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे सके. बहुत सारे मुसलमान मालदार थे, दौलतमंद थे, एक सा क्या हज़ारों सा जो है जौ दे सकते थे. लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी से जौ क्यों उधार लिया? क्योंकि बताना मकसद था कि उनके साथ लेन देन आप कर सकते हैं. और ये जवाज़ जहाँ यहूदों को मुसलमान का दुश्मन बताया गया है, वहाँ पे ये भी है कि
ان کے ساتھ لین دین کیا جا سکتا ہے۔ خیبر کی لڑائی کے بعد جب خیبر فتح ہو گیا تھا تو اللہ کے رسول نے ان کے ساتھ مصالحت کی، معاہدہ کیا کہ خیبر میں جتنا پھل ہوگا، کھجور ہوگا، اس کا آدھا حصہ ہم زمین کے مالک ہیں، ہمیں ملے گا، اور آدھا حصہ جو تم محنت کرو گے اس کا بدلہ تمہیں ملے گا۔ تو یہاں بھی اللہ کے رسول نے لین دین کیا۔ اس طرح کی اور بھی مثالیں ہیں، وقت ملنے پر اس کو بتایا جا سکتا ہے۔ تو بہرحال یہود کے ساتھ لین دین کرنا جائز ہے، ان کے ساتھ مصالحت بھی کرنا جائز ہے۔ اللہ کے رسول جب مدینہ آئے تھے ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ سائن کیا تھا، ان کے ساتھ جو ہے معاہدہ کیا تھا کہ ہم تمہاری حفاظت کریں گے، تم ہماری حفاظت کرو گے۔ یہ ساری باتیں جو ہے یہود کے ساتھ جائز ہیں، کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے اس زمانے میں بھی یہود کے ساتھ معاہدہ اور مصالحت کیا جا سکتا ہے، اور چھوٹے نقصان بڑے فائدے کے لیے چھوٹا نقصان کیا جا سکتا ہے۔ جیسے فقہی مسئلہ ہے کہ اخف الضررین، اختیار و اخف الضررین و احوان البلیتین، دو نقصان ہے، ان میں سے بڑا نقصان سے بچنے کے لیے چھوٹا نقصان کو اختیار کیا جا سکتا ہے۔ تو ابھی بڑا نقصان کیا ہے؟ جو خون بہہ رہے ہیں فلسطینیوں کے یا پھر یہود کے، اس بڑے نقصان، خون ریزی اور جو ہے تباہی سے بچنے کے لیے آپس میں معاہدہ مصالحت کرنا جائز ہے، شریعت کی روح سے بالکل جائز ہے۔ اور مصالحت میں کچھ اگر کمی بیشی ہو جائے، اگر کچھ نقصان بھی سہنا پڑے، تب بھی اس کو برداشت کر لینا چاہیے، جیسے کہ صلح حدیبیہ کے واقعہ میں ہمیں درس ملتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نقصان کر کے بھی مصالحت کو، صلح کو جو ہے مکمل ہونے دیا، اس میں رکاوٹ نہیں ڈالی۔ نقصان کیا اٹھایا؟ کفار مکہ نے شرط رکھی تھی کہ مکہ سے جو آدمی جائے گا اس کو آپ لوگ واپس کریں گے، اور مدینہ سے جو آئیں گے اس کو ہم لوگ واپس نہیں کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مان لیا، کہا کہ ٹھیک ہے۔ حضرت عمر اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہے تھے، کہا کہ ہم اتنے کمزور ہیں، ہم ابھی بھی لڑ کے ان کو جو ہے مکہ کو جیت سکتے ہیں، فتح کر سکتے ہیں، لیکن ہم دب کر کے صلح کیوں کریں گے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسی میں فائدہ ہے، اس کو مان لو۔ عمر رضی اللہ عنہ کو پھر بھی اطمینان نہیں ہوا، پھر ابو بکر صدیق کے پاس گئے اور کہا کہ کیا ہم لوگ اتنے کمزور ہیں کہ دب کر کے صلح کر لیں؟ تو ابو بکر صدیق نے بھی وہی بات کہی کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، ان کو حکمت پتہ ہے اور مصلحت پتہ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کریں، اللہ تعالیٰ جو کر رہے ہیں وہی وہ کر رہے ہیں، اس لیے آپ اس کو مان لیں جیسے کہ میں نے مان لیا ہے۔ اور واقعی اس کو مان لینے کے بعد بہت زیادہ فائدہ ہوا، اور صلح حدیبیہ 6 ہجری میں ہوئی۔ 8 ہجری تک مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، 1400 سے سیدھے 10,000 تک تعداد پہنچ جاتی ہے۔ یہ صلح اور مصالحت کا فائدہ ہے۔ محترم ناظرین، آپ لوگ سن رہے تھے بہت بڑا اتہاس کے اسکالر ڈاکٹر مجاہد الاسلام کی زبانی کہ مصالحت میں ہمیشہ انسان کی بھلائی ہی بھلائی چھپی ہوتی ہے، چاہے وہ یہود ہوں، نصارہ ہوں یا دنیا کی کوئی بھی قوم ہے۔ انسان کو انسانیت سے نپٹنے کی ضرورت ہے، جس سے بہت بڑے نقصان سے انسان بچ سکتا ہے، اور بچنا اور بچانا بھی چاہیے۔ تو اسے آپ بھی سنیں، آپ محسوس کر رہے ہیں ان کی بات سے آپ کہاں تک سہمت ہیں؟ آپ اپنی کمنٹ باکس میں اپنی رائے پیش کر سکتے ہیں۔